مطلب سن لیں آپ جتنے یہاں حسینی بیٹھے ہوئے جتنے حسینی بیٹھے ہوئے سب کے دل کی آواز سب کے دل سے آواز کیا رہی ہے سب کے دل کی آواز کیا ہے کہ سر جھکا کھڑا ہے گدا یا حسین سر جھکا کھڑا ہے گدا یا حسین سر چھکا کھڑا ہے گدا یا حسین کہ سر چھکا مسلکِ عالی حضرت یا حسین حق حسین نعرہِ تکبیر نعرہِ حیدری آپ گھبرائیے مت وہاں تک پہنچوں گا میں یا حسین تک پہنچوں گا اور علی مولا دم دم تک بھی پہنچوں گا تیار ہیں آپ لوگ تیار ہیں قسم خدا کی ایک اور مطلع سنی آپ کے چہرے کو دیکھتا ہوں تو دل جو ہے نا گارڈن گارڈن آپ کی مسکراہٹ پہ قربان جاؤں گا ماشاءاللہ سنیے گا گدا یا حسین سر جھکا کھڑا ہے گدا یا حسین اور مکہ مزدلفہ مروہ صفا یا حسین کہ مکہ مزدلفہ مکہ مزدلفہ مروہ صفا یا حسین مکہ مزدلفہ مروہ صفا یا حسین مکہ مزدلفہ مروہ صفا یا حسین تیرے سجدے سے سب کچھ بچا یا حسین تیرے سجدے سے سب کچھ بچا یا حسین ایک نوجوان دیوانہ امام حسین کھڑے ہو کر کے ذرا رنگ پہ نعرہ لگائے رنگ میں ایک دم رنگ میں یا علی یا علی یا علی یا علی قسم خدا کہ آپ لوگوں کو تو یہاں ہونا چاہیے ماشاءاللہ آپ لوگ ساتھ دیجئے ہمارے بھائی لوگ سن رہے ہیں اب ایک شیر میں دیکھتا ہوں کون خاموش بیٹھتا ہے قاری صاحب دیکھئے کون خاموش بیٹھتا ہے پھر دیکھئے گا شیر جا رہا ہے سماعت کیجئے گا گدا یا حسین کر دو نانا کا صدقہ عطا یا حسین کر دو نانا کا صدقہ عطا یا حسین کر دو نانا کا صدقہ عطا یا حسین زلزلہ اس کے گھر کو کرے گا سلام
زلزلہ اس کے گھر کو کرے گا سلام زلزلہ اس کے گھر کو کرے گا سلام کہ زلزلہ اس کے زلزلہ اس کے گھر کو کرے گا سلام کہ زلزلہ اس کے گھر کی چوکھٹ پہ جس نے لکھا آپ بھی پڑھ لیں گھر کی چوکھٹ پہ جس نے لکھا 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 یا حسین قسم خدا کی ایک شعر اور آ رہا ہے میں سوچ رہا ہوں تو میں مچل رہا ہوں اب میں آپ کو سنا دوں شیر سنا دوں سنا دوں سنا دوں شیر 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 سر بدن سے الگ ہے مگر جھوم کر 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 کہ سر بدن سے چلیے دوبارہ پڑھ دیتا ہوں ورنہ اس میں ایک اور اچھا شعر تھا پڑھ دیتا ہوں کہ سر بدن سے
قسم خدا کی آپ بھی پڑھ لیں تاکہ آپ کو سننے کا بھی ثواب مل جائے آپ کو پڑھنے کا بھی ثواب مل جائے میرے ساتھ آپ مل کر پڑھ لیں تم نے نیزے پہ قرآن پڑھا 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 اب ایسا شعر آ رہا ہے ضیاء الدین بھائی کم سے کم پانچ چھ جگہ سنا لگنا چاہیے کس میں ہمت ہے کس میں ہمت ہے تجھ سے ملائے نظر کس میں ہمت ہے تجھ سے ملائے نظر کس میں ہمت ہے تجھ سے ملائے نظر یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین کس میں ہمت ہے کس میں ہمت ہے تجھ سے ملا اے نظر کس میں ہمت ہے تجھ سے ملا اے نظر تیرے پا خدا یا حسین یا حسین یا حسین کس میں ہمت ہے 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 تجھ سے ملا اے نظر ارے تیرے پاپا ہے شیر خدا کہیں گے نعرہ حیدری سارے لوگ نعرہ حیدری نعرہ حیدری علی کے ذکر سے دل کو سکون ملتا ہے علی کے گھر سے امن کا جنون ملتا ہے ہم اس علی کو مانتے ہیں سنو لوگوں جس علی کا محمد سے خون ملتا ہے تیرے بابا ہے شیر خدا یا حسین ایک شعر ذہن سے نکل رہا تھا وہ شعر دشمنوں کے کلیجے دہلنے لگے بھائی سنے گا دشمنوں کے کلیجے دہلنے لگے دشمنوں کے کلیجے دہلنے لگے دشمنوں کے کلیجے قرصہ گھر کی چوکھٹ میں جس نے لکھا یا حسین دشمنوں کے کلیجے دہلنے لگے دشمنوں کے کلیجے دہلنے لگے کہ دشمنوں کے اس کے بعد بلائیے دشمنوں کے کلیجے دہلنے لگے
جس طرف تیرا اکبر چلایا حسین جس طرف تیرا اکبر چلایا حسین جس طرف تیرا اکبر ایک سے ایک ہے ماشاءاللہ ایک شعر سنا دیتا ہوں دودھ بھی اس قدر اس کو مل نہ سکا دودھ بھی اس قدر اس کو مل نہ سکا دودھ بھی اس قدر اس کو مل نہ سکا میں پھر آپ تک پہنچنے کی کوشش کروں گا ایک شعر سنا دیں سنا دیں سنا دیں تیرے بابا ہے شیر خدا شیر خدا جس نے لکھا تم نے پڑھا تم نے پڑھا کر دو عطا یا حسین یا حسین کہ کیا بگاڑے گا بہت اچھا مائک ہے بہت لاجواب مائک اتنا اچھا مائک ہے مائک سے اچھا مجمع ہے آپ مجمع میں آپ مائک سے اچھا ہے اس لیے آپ اچھا ہیں اس لیے مائک بھی اچھا ہے مائک کی وجہ سے آپ اچھا نہیں ہیں آپ کی وجہ سے مائک اچھا ہے کہ کیا بگاڑے گا ادھر والے نوجوان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا حسین حق حسین نعرہ حیدری نعرہ حیدری
يا حسين کیا سنا داستان کربلا رو رہا ہے آسمان کربلا فرمائش تھی نا اس لیے میں نے پڑھا ایک بند پڑھ دیتا ہوں اس کا ایک منترا پڑھ دیں کربلا کے ہاتھ سے شمشیر چھوڑی روح بسو قبلا کیا جھک گئے مالک کے آگے شکر کا سجدہ کیا جھک گئے مالک کے آگے شکر کا سجدہ کیا ہاتھ سے شمشیر چھوڑی روح بسو کی بلا کیا جھک گئے مالک کے آگے شکر کا سجدہ کیا شکر کا سجدہ کیا شکر کا سجدہ کیا جب سنی تم نے اذان کربلا رو بہت اس کا کلام آپ سماعت کر رہے ہیں استقبال کر لیں سب مل کر اور دل سے پڑھ رہے ہیں استقبال کریں نعرہ تکبیر کیوں آپ ندیم بھائی کو احساس دلا دیں کہ ہم لوگ ابھی سے یہ پروگرام شروع ہو رہا ہے کیوں احساس دلائیں اپنی آواز سے احساس دلا دیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن پنجتن پاک کانفرنس شاعر ندیم رضا فیضی مجمع اہل سنت نوجوانان اہل سنت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ قاری صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا بہت بہت شکریہ آپ نے ہمارا ساتھ دیا ہمیشہ ساتھ دیتے ہیں اللہ کی عمر میں دراز بیتا کرنا یہ کلام یہ کلام شاید میں نے پچھلے سال پڑھا تھا اور پہلی بار اس کلام کو میں نے دھام نگر شریف میں پڑھا تھا اڑیسہ میں وہاں سے سراہا گیا اور پورے ہندوستان میں جہاں بھی گیا ان کے محلے میں پڑھا تھا
اور ان کے محلے میں یہ کلام کافی سنا گیا، دوبارہ پھر گیا تھا میں اس کلام کی فرمائش میں، ہے نا؟ تو یہ کلام انشاءاللہ آپ کو سنایا جائے گا، آپ محبت سے بیٹھیے، ہے نا؟ میں نے ایک بند کا وعدہ کیا تھا اس لیے میں نے آپ کو ایک بند سنایا، یہ کلام سنایا جائے گا آپ کو۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے قریب ہیں، کہ حضرت وقت جو ہے 3:09، اب 3:09 میں چکے لوگ تھوڑا جو ہے وقت ہی ایسا ہے کہ اب تھوڑی سستی آنے لگتی ہے، کہ 10 بجے سے بیٹھا ہوا ہے، تو اس وقت چکے نوجوانوں کو چاہیے میرے ساتھ ہو جائے نا، ہے نا؟ ساتھ ہو جائے نا میرے ساتھ۔ 2016 اب 2016 میں چلیے۔